बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। इस वीडियो में सबसे पहले आपसे हर बार की तरह वही दरख्वास्त जो मैं करता हूँ कि अलग न्यूज़ को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। आप में से बाज़ दोस्तों ने सवाल किया क्यों बार बार ये दरख्वास्त की जा रही है। एक नया प्लेटफॉर्म है, हम कोशिश कर रहे हैं कि उसको इस्टेब्लिश करें। मैं ख़ुद भी उस पर आपके सामने हाजिर होता हूँ। आजकल ट्रैवलिंग में हूँ तो इसलिए जो है वो ये नहीं हो पा रहा। और मैं ये इस शर्ट में कोई चौथी या पांचवी वीडियो कर रहा था क्योंकि मैं ट्रैवलिंग में भी हूँ। तो ये वो मौका था कि जब मुझे ख्याल आया कि ये शर्ट चेंज की जाए। फिर मैंने कहा नहीं, अपने बड़े भाई, अपने बॉस, मेरे डायरेक्टर न्यूज़ रहे थे, उनकी तरह एक जुमला कहने का मौका मिलेगा कि एक ही जगह बैठा हुआ एक ही शर्ट में आपसे मुसलसल मुखातिब हूँ, अर्श शरीफ शहीद की तरह। तो मैंने कहा उनके जैसे तो हम बन नहीं सकते, एक जुमला उनकी तरह कहने का मौका मिल जाएगा। तो ये शर्ट जो मैं चेंज करने जा रहा था मैंने नहीं की। अब इस वीडियो के मौज़ूआत की बात, इमरान खान साहब, उनके बारे में मियां नवाज़ शरीफ के एक मोहरे ने, बी टीम करार दिए जाने वाले शख्स ने बाकायदा तौर पर तस्लीम किया है कि इमरान खान मकबूल लीडर हैं। ये तो वो नहीं कह सकते थे कि मकबूल तरीन लीडर हैं, लेकिन जेल में मौजूद इमरान खान, जिन पर वहीं से तौहीने इलेक्शन कमीशन का केस भी चल रहा है, उस मोहरे की तरफ से ये कहना बहुत बड़ी बात है। इमरान खान साहब को इस वक्त मकबूल तरीन तस्लीम करने जैसा ही है उनका ये बयान। इसकी बात करेंगे। इसके अलावा काकड़ सरकार ने, निगरां हुकूमत ने जो रिश्वत दी है, इस रिश्वत की भी बात करेंगे। मेरे नज़दीक ये बहुत बड़ी रिश्वत है। और इसके साथ साथ एक छक्का मारा अता तारड़ के सामने, मंसूर अली ख़ान के सामने, फिरदौस आशिक़ आवान के सामने अतहर काज़मी ने, और छक्का ऐसा कि खिड़कियों के शीशे तोड़ दिए एक छक्के से अतहर काज़मी ने। इस सिक्सर की भी इस वीडियो में बात करेंगे। सबसे पहले मैं आपसे अर्ज़ करूं कि मियां नवाज़ शरीफ साहब की बी टीम, इलेक्शन कमीशन के चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा, उन्होंने क्या कहा है। ये आरिफ अलवी साहब के पास गए, मिले, वापस आए। बार बार मीडिया ने कोशिश की कि बात करें, नहीं बात की, लेकिन उसके बाद गैर रस्मी गुफ्तगू की उन्होंने। और उन्होंने कहा कि कोई शक नहीं कि चेयरमैन पीटीआई मुल्क के मकबूल लीडर हैं। आइंदा आम इंतखाबात में बैलेट पेपर पर बल्ले का निशान होगा। अभी जो बैलेट पेपर बल्ले का निशान होगा ये बहुत बड़ी बात है, लेकिन इस पर बहुत से तज्ज़ियाकारी सवाल उठाते हैं कि बैलेट पेपर पर निशान तो होगा, लेकिन क्या पोलिंग एजेंट्स को बैठने दिया जाएगा? पोलिंग एजेंट्स के बैठने से पहले क्या उम्मीदवारों को खड़ा होने दिया जाएगा? और क्या अगर वो खड़े हो जाएंगे तो क्या उन्हें इंतखाबी मुहिम चलाने दी जाएगी? हम तो ये देख रहे हैं कि एक मफरूर के लिए, बाकायदा तौर पर मफरूर के लिए सरकारी मशीनरी इस्तेमाल करते हुए भरपूर जलसे का इंतज़ाम किया गया, और दूसरी जानिब मकबूल तरीन जमात को कॉर्नर मीटिंग भी नहीं करने दी गई। ये मुसलसल निगरां हुकूमत कर रही है और धड़ल्ले से कर रही है। वो जो चंद बच्चों के सवालों पर कहते हैं कि जी बदतमीज़ी कर दी, वो लोग ये बदतमीज़ी, बदतहजीबी, लाकानूनियत, बदबूदार किरदार वो ये देखने से कासिर है। तो शर्मनाक है। तो बैलेट पेपर पर बल्ले का निशान बहरहाल होगा, ये बात जो है वो बता दी गई। सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू कर रहे थे चीफ इलेक्शन कमिश्नर, और चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने कहा कि तहम्मुल से काम लेते इमरान खान साहब। मैं इमरान खान साहब की दिल से इज़्ज़त करता हूँ, और मेरी ख्वाहिश थी कि तमाम सियासी जमातों को और सियासतदानों को साथ बिठाता, और ख्वाहिश थी कि चेयरमैन पीटीआई सियासी माहौल में तहम्मुल का किरदार अदा करते। वो ये कहते हैं कि माजी में चेयरमैन पीटीआई को मैं आइडियलाइज़ करता था, सिकंदर सुल्तान राजा कहते हैं। उन्होंने कहा कि आइंदा आम इंतखाबात में बैलेट पेपर पर बल्ले का निशान होगा। सवाल यह है कि कितना फ्री एंड फेयर चांस मिलेगा, ये बहुत बड़ा सवाल है। और इस सवाल के जवाब के हवाले से अभी भी इस वक्त भी जो तज्ज़ियाकार हैं, जो प्रो नून लीग तज्ज़ियाकार हैं, वो भी कहते हैं कि ये चांस जो है बहुत ही बराए नाम दिया जाएगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, और हम देखेंगे कि किस तरह से इलेक्शन होने जा रहे हैं। अभी से नज़र आ रहा है कि नवाज़ शरीफ जो हैं उनके लिए सिस्टम हाथ पांव कटा के उनकी गोद में जाकर बैठ गया है, इस वक्त हमें ये नज़र आ रहा है। दूसरा, काकड़ सरकार ने, निगरां हुकूमत ने, और एक ऐसी निगरां हुकूमत ने जो बाकायदा तौर पर अगेन मियां नवाज शरीफ के लिए उनकी दूसरी टीम के तौर पर काम कर रही है, क्या किया है।
آپ یہ دیکھیے کہ حکومت نے بیوروکریٹس کی تنخواہوں اور مراعات میں بڑا اضافہ کر دیا ہے، یہ خبر ہے۔ اور مینجمنٹ پوزیشن ایم پی پر موجود بیوروکریٹس کی تنخواہوں اور مراعات میں جو اضافہ کیا ہے اس کا وزارت خزانہ کی جانب سے نوٹیفیکیشن جاری ہوا۔ ایم پی 1، 2 اور ایم پی 3 اسکیل کے لیے تنخواہوں اور مراعات میں 45% اضافہ کیا گیا ہے۔ یہ وہ حکومت ہے جو کہتی ہے پیسے نہیں ہیں۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو الیکشن کے انعقاد کے لیے 20 ارب روپے دے دیے جائیں تو یہ لوگ منع کر رہے تھے۔ پاکستانی کرنسی 20 ارب روپے دینے پر یہ لوگ انکار کر رہے تھے۔ اب کیا کیا گیا؟ 45% اضافہ۔ ایم پی اسکیل کے لیے اضافے پر 1 اکتوبر سے عمل درآمد ہوگا، یعنی یہ بھی بیک ڈیٹ سے ہوگا۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق ایم پی 1 اسکیل کے لیے کم از کم تنخواہ 5,54,600 اور زیادہ سے زیادہ 6,99,250 یعنی 7 لاکھ روپے تھی، جو اب کم از کم تنخواہ 8,04,180 روپے اور زیادہ سے زیادہ 11,03,920 روپے کر دی گئی ہے۔ نوٹیفیکیشن میں کہا گیا ہے کہ ایم پی 1 اسکیل کے لیے ٹرانسپورٹ مونیٹائزیشن 95,910 روپے رہے گا۔ وزارت خزانہ کی نوٹیفیکیشن میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ ایم پی 2 کے لیے کم از کم تنخواہ 2,55,750 اور زیادہ سے زیادہ 4,13,600 روپے تھی، جو اب کم از کم تنخواہ 3,70,850 روپے، یعنی 2,55,000 سے بڑھ کر 3,70,850 روپے اور زیادہ سے زیادہ 5,99,000 یعنی 6 لاکھ روپے ہو گئی، یہ ہو گئی ہے۔ اور اسی طرح سے ایم پی 3 اسکیل، اس کے لیے بھی کم از کم تنخواہ جو 1,65,855 روپے تھی، زیادہ سے زیادہ تنخواہ تھی 2,33,750 روپے، اب جو کم از کم تھی یعنی 1,65,000 وہ بڑھ کر ہو گئی ہے 2,40,460 روپے اور زیادہ سے زیادہ 3,38,960 روپے ہو گئی ہے۔ پہلے یہ 2,40,000 تھی۔ یہ کیا گیا ہے کاکڑ سرکار کی جانب سے۔ یہ نگراں حکومت ہے، ڈے ٹو ڈے افیئرز چلانا اور انتخابات کا انعقاد کرنا، یہ اس کا کام ہے۔ یہ کام کر ہی نہیں سکتے، خاص طور پر مالی معاملات کے فیصلے نہیں لے سکتے، لیکن یہ کاکڑ سرکار کر رہی ہے۔ اور ان تمام چیزوں کے نتیجے میں ہوگا یہ کہ یہ ساری رشوت الیکشن کمیشن آف پاکستان کو نوٹس لینا چاہیے، کیونکہ یہ الیکشن میں کام آئے گی۔ کاکڑ سرکار باقاعدہ طور پر نون لیگ کی بی ٹیم ہے، یہ لوگ جوائن کر رہے ہیں، ابھی بھی باپ پارٹی کے لوگ جوائن کر رہے ہیں، یہ بھی جوائن کریں گے جا کے آگے اور نون لیگ کا حصہ بنیں گے، یہ ہمیں صاف طور پر نظر آ رہا ہے۔ تو ایک ایسی سرکار جو ہے وہ اس وقت سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں اختیار نہ ہونے کے باوجود بھی 45% جیسے اضافے کر رہی ہے، تو عدالت کیا کر رہی ہے؟ الیکشن کمیشن آف پاکستان کیا کر رہا ہے؟ پہلے الیکشن کرانے کو تیار نہیں تھا، اب الیکشن کرانے کو تیار ہوا ہے، تو اس طرح کی حرکتوں پر اپنی آنکھیں الیکشن کمیشن آف پاکستان نے بند کی ہوئی ہیں۔ شرمناک ہے جو کردار ہے ہمارے الیکشن کمیشن کا۔ اور اب میں آپ سے عرض کروں اس چھکے کے بارے میں جو اطہر کاظمی نے مارا، زبردست، بہترین تجزیہ کار، بہترین اینکر اطہر کاظمی موجود تھے منصور علی خان کے پروگرام میں، اور وہاں پر بات ہو رہی تھی فردوسہ شقاوان کی موجودگی میں، عطا تارڑ کی موجودگی میں۔ منصور علی خان کے سوالات تھے کہ اطہر کاظمی نے سوال پوچھا کہ جب میاں نواز شریف صاحب آئے تو ان کا بیانیہ کیا ہوا؟ انہوں نے کہا جب وہ جہانگیر ترین کے ہیلی کاپٹر میں بیٹھ کر مینار پاکستان کے پاس پہنچے، ہیلی پیڈ پر پہنچے، تو ان کا بیانیہ اڑ گیا، بالکل ویسے ہی اڑ گیا جیسے ہوا میں شاپر اڑتے ہیں۔ پنجابی میں کہتے ہیں نا ہنیری دے وچ شاپر، تو وہ بالکل ویسے ہی میاں نواز شریف صاحب کا بیانیہ اڑ گیا۔ یہ اطہر کاظمی نے کہا، جواب دیا عطا تارڑ نے اور کہنے لگے کمپنی، اس کا نام بتایا کہ اس سے ہیلی کاپٹر کرائے پر لیا جا سکتا ہے، ہم نے کرائے پر لیا تھا، میرے پاس تو رسید موجود ہے، میں تو دکھا سکتا ہوں، اور اگر آپ لوگوں کو بھی، یعنی انہوں نے اطہر کاظمی کو کہا کہ آپ تو پاکستان تحریک انصاف کے، اگر آپ لوگوں کو بھی یہ ہیلی کاپٹر چاہیے ہوگا تو آپ لوگوں کو بھی کرائے پر مل جائے گا۔ پھر انہوں نے بتایا کہ عمران خان بھی کرائے پر لے چکے ہیں ہیلی کاپٹر۔ تو اطہر کاظمی نے جو سوال کیا آپ وہ سنیں اور سر دھنیں۔ اطہر کاظمی نے کہا کہ منصور بھائی مجھے ایک سوال کرنا ہے۔ منصور نے کہا جی پوچھیے۔ تو انہوں نے کہا کہ کیا میں یہ ہیلی کاپٹر اگر کرائے پر لوں گا تو کیا مجھے اون چودھری بھی فری میں ملے گا، ساتھ میں آئے گا؟ یہ وہ حقیقت ہے جس سے اب کوئی انکار نہیں کر سکتا۔ جہانگیر خان ترین کا ہیلی کاپٹر استعمال ہو رہا تھا، اور جہانگیر خان ترین کا جب ہیلی کاپٹر استعمال ہو رہا تھا تو ہم نے دیکھا کہ اون چودھری جو ہے وہ نہیں ہوتا ایک کردار جو اگر آپ رینٹ کار کی گاڑی لیتے ہیں تو وہ اپنا ڈرائیور دیتے ہیں کہ یہ چلائے گا، ہمیں اس پہ بھروسہ ہے، یہ موجود رہے گا دیکھ بھال کے لیے۔ تو بالکل اسی طرح سے اون چودھری ساتھ میں دے دیا گیا تھا اس ہیلی کاپٹر کے، یہ ہم نے دیکھا۔ اور وہی اون چودھری جو پہلے عمران خان کی جماعت میں تھے،
پھر حالات بدلے تو حالات بدلنے پر وہ خود بھی بدل گئے اور عمران خان کے خلاف انہوں نے بولنا شروع کیا. نہ صرف بولنا شروع کیا بلکہ عمران خان کے خلاف کیسز وغیرہ کی حد تک بھی پہنچ گئے. اب وہ چودھری ہمیں یہاں نظر آ رہے ہیں. تو یہ جو تھا اطہر کاظمی کا وہ شاٹ تھا کہ جس نے مجھے کھلا کر ہنسنے پر مجبور کر دیا. اطہر کاظمی بہترین تجزیہ کرتے ہیں اور اکثر و بیشتر ان کی بات کا شرکا کے پاس جواب نہیں ہوتا. تو یہ ان کے لیے ایک چھوٹا سا ٹوکن آف اپریسیشن میری طرف سے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.